الحلقات تحفظني بآيات من تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو حافظ بنائیں, اور اگر حافظ نہ بنا سکیں تو کم از کم ناظرہ قرآن شریف کو ضرور پڑھائیں اور ان کو تلقین کریں کہ وہ روزانہ صبح اٹھ کر قرآن شریف کی تلاوت کیا کریں. قرآن شریف کی تلاوت جس گھر میں کی جاتی ہے یا جس گھر میں ہوتی ہے, اس گھر میں رحمتیں برکتیں نازل ہوتی ہیں, اور اس گھر سے وبائیں بلائیں اور بیماریاں اور نحوستیں دور ہو جاتی ہیں. تو قرآن کریم پڑھو بھی اور پڑھاؤ بھی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں بہتر وہ ہے جو خود قرآن پڑھے اور دوسروں کو پڑھائے. تو آج کل بڑی ضرورت ہے کہ ہم اپنے بچوں کو دین کی تعلیم دلائیں, قرآن شریف پڑھائیں. اگر قرآن شریف پڑھاؤ گے نمازی بنا جاؤ گے تو تمہارے مرنے کے بعد وہ بھی تمہارے لیے بخشش کی دعا کریں گے, اور قبر میں پڑے پڑے بھی تمہیں فائدہ پہنچتا رہے گا انشاءاللہ.